وسیلے سے اور پیر کامل حضرت
محمود شاہ جیلانی و علی اکبر شاہ جیلانی علیہ رحمہ کے وسیلوں سے الہ العالمین ہماری حاضری کو قبول فرما لے. بارگاہ آل رسول میں جو کچھ خراج عقیدت پیش کیا گیا، جو کچھ ذکر خیر کیا گیا، الہ العالمین اس کو قبول فرما لے. الہ العالمین یہاں جتنے بھی تیرے بندے دور و دراز سے تیرے اولیاء کی محبت میں حاضر آئے ہیں، الہ العالمین یہ جو بھی مرادیں، جو بھی دل کی تمنائیں، جو بھی دل کی امیدیں لے کر آئے ہیں، الہ العالمین تیرے محبوب کے ان مقدس شہزادوں کے صدقے الہ العالمین ان کی ساری حاجتوں کو پوری فرما، ان کی روزی رزق کے اندر خیر و برکت عطا کر، ان کی کھیتی باڑی میں، ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما. الہ العالمین الہ العالمین یہ دار العلوم فیض اکبری کو نظر بد سے بچا، ان کو دین دونی راہ چگنی ترقی اور کامیابی عطا کر. یہاں کے جتنے بھی اساتذہ ہیں، مدرسین ہیں، الہ العالمین ان کے علم میں، ان کے عمل میں، ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما. یہاں سے جتنے بھی قراء حضرات، حفاظ اور جتنے بھی علماء فارغ ہوئے ہیں، الہ العالمین ان کو اخلاص کے ساتھ دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین یہ علماء اہل سنت کا سایہ ہمارے اوپر تا قیامت قائم رکھ. آمین آمین. الہ العالمین ہمارے قبلہ بابا صاحب کی عمر کے اندر خیر و برکت عطا فرما، ان کو صحت کاملہ عطا فرما، اور ان کا سایہ ہمارے اوپر تا قیامت قائم رکھ. الہ العالمین الہ العالمین یہاں جتنے بھی تیرے بندے حاضر آئے ہیں، الہ العالمین ان کی ساری نیک اور جائز تمناؤں کو پوری فرما. جو بھی ہمارے اسلامی بھائی بے روزگار ہیں، الہ العالمین پیرے کامل حضرت محمود شاہ جیلانی اور علی اکبر شاہ جیلانی کے صدقے الہ العالمین ان کی روزی رزق کے اندر خیر و برکت عطا کر. جو بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. جو بھی مسلمان بیمار ہے، اسپتالوں میں داخل ہے، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہے، الہ العالمین بیمار زین العابدین کا صدقہ ان کی ساری بیماریاں دور فرما. آمین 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 آمین. الہ العالمین جو بھی مسلمان جھوٹے مقدموں میں پھنسے ہوئے ہیں، الہ العالمین اس کو وہاں سے نجات دلا دے. آمین آمین. جو بھی ہمارے اسلامی بھائی قرض کے اندر مبتلا ہے، الہ العالمین ان کو قرض سے نجات دلا دے. آمین آمین. الہ العالمین الہ العالمین جو بھی ہمارے اسلامی بھائی بے نمازی ہے، ان کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. جو بھی ہمارے اسلامی بھائی بے اولاد ہے، ان کے یہاں نیک اور صالح اولاد عطا فرما. جن کی اولاد نافرمان ہے، ان کو فرما بردار بنا دے. الہ العالمین الہ العالمین جو بھی ہمارے اسلامی بھائی کی اولاد کے رشتے نہیں ہوتے ہیں، ان کے رشتے اچھی جگہ پر ہو جائے، ایسے اسباب پیدا فرما دے. الہ العالمین اسلام کا بول بالا فرما دے. جہاں جہاں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، الہ العالمین مسلمانوں کو ظلم و ستم سے بچا لے. دشمنان دین سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے مساجدوں کی حفاظت فرما، ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما. الہ العالمین الہ العالمین الہ العالمین ہمیں مسلک حق، مسلک اہل سنت، مسلک اعلی حضرت کے اوپر قائم رکھ. الہ العالمین ہمارے ماں باپ کی، ساری امت کی مغفرت فرما. ہم سب کو بار بار حج و زیارت نصیب عطا فرما. بار بار میٹھا میٹھا مدینہ دکھا. مدینہ میں بلا لیجئے گدارا، نہیں روزے سے اب دوری گوارا. تمہارا در ہو اور سر ہمارا، اسی کوچے میں ہو مدفن ہمارا. قضا آئے تو آئے تجھ گلی میں، رہے حسرت نہ باقی کوئی جی میں.
مدینہ جائیں پھر آئیں پھر دوبارہ جائیں، یہ عمر دو روزہ یوں ہی تمام ہو جائے۔ الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے۔ تمنا ہے الہی موت یوں آئے مدینے میں کہ نظر کے سامنے خیر الورا کا آستانہ ہو۔ غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد، قبلہ دی مدد، کعبہ امام مدد، بے گرداب بلا افتاد کشتی، ضعیفان شکست رات پستی، بہت کے خواجہ عثمان ہارون، مدد کن مدد کن مدد کن یا معین دن چشتی۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون۔ سلام علی المرسلین۔ الحمدللہ۔